لیانس رائے عالمگیر کو چیئرمین شپ کے دور کے مقابلے میں ایڈمنسٹریٹر شپ راس آ گئی۔ خوبصورت رمضان بازار دلہن کی طرح سجایا گیا، جہاں پرسکون ماحول میں خریدار سستی اور معیاری اشیاء خوردونوش کی سکون سے خریداری سمیت پرسکون ماحول میں آرام بھی کر سکتے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر رائے عالمگیر عمران بشیر ورائی نے اسکائی نیوز کو بتایا کہ یہاں پہ ہم جو ہے وہ بہت زیادہ اچھا ریلیف جو ہے وہ ہم کو فراہم کر رہے ہیں، جس میں اے ایف پی شاپس جو ہیں اس کے اوپر گورنمنٹ نے ایکسلنٹ ریلیف دیا ہے لوگوں کو۔ جو ہمارے اسینشیل آئٹمز ہیں جس طرح انینز ہیں، پوٹیٹوز ہیں، لیمنز ہیں، اگر آپ دیکھیں تو ان کے ریٹس جو کہ بازار میں اس دفعہ زیادہ ہیں، ہم پچھلے سال کے ریٹیل ریٹس کے اوپر گورنمنٹ سبسڈی دے کے اس کو پرووائڈ کر رہی ہے۔ رمضان بازار کی صفائی ستھرائی اور معیاری اشیاء خرد و نوش دیکھ کر ارباب اختیار نے شاباش دی تو عوام نے بھی خوب سراہا۔ ہر سال ہم الحمدللہ سٹال لگاتے ہیں، جب تک ہماری زندگی انشاءاللہ خدمت کرتے رہیں گے اور انتظامیہ کے تعاون سے ہمارا بھرپور تعاون رہے گا۔ سودا بہت اچھا ہے، صاف ستھرا ہے اور معیاری میں بھی اچھا ہے، بہت اچھا سامان دے رہے ہیں۔ پچھلے سال سے اس دفعہ کا سستا رمضان بازار کافی اچھا ہے۔ اس سے پہلے لگنے والے رمضان بازار تو عوام کی نظر میں مذاق سے کم نہیں تھے، مگر 2019 میں لگنے والے رمضان بازار نے عوام میں احساس اجاگر کیا ہے کہ نگران ذمہ دار ہو تو کام اچھے اور معیاری ہوتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد قاضی، اسکائی نیوز، رائے عالمگیر۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل، جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655 222